بسم اللہ الرحمن الرحیم بنتے ہوئے کاموں کے اچانک بگڑ جانے کی وجوہات۔ السلام علیکم ناظرین، اکثر آپ کے ساتھ ایسا ہوتا ہے کہ آپ کسی مقصد کے لیے جی جان لگا کر محنت کرتے ہیں اور آپ کو 100% یقین ہوتا ہے کہ یہ کام ہو جائے گا، جبکہ وہ کام ہونے کے قریب ہی ہوتا ہے تو ہوتے ہوتے بگڑ جاتا ہے۔ اس کے علاوہ آپ کے جسم میں ہر وقت ہلکا ہلکا درد بھی رہتا ہے۔ کیا آپ نے کبھی سوچا یا جاننے کی کوشش کی ہے کہ آپ کے ساتھ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو ان سب چیزوں کی وجوہات اور اس کا حل بتائیں گے، تو یہ ویڈیو اینڈ تک ضرور دیکھے گا۔ مگر اس سے پہلے ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ اس چینل پر ہم وظائف، دعا اور تعویذات کی ویڈیوز بھی اپلوڈ کرتے رہتے ہیں۔ اگر آپ کو کوئی روحانی مسئلہ ہو جس کا آپ کو حل نہ ملتا ہو تو اسی ویڈیو کی ڈسکرپشن میں دیے گئے فون نمبرز پر رابطہ کریں۔ آئیے اب ہم چلتے ہیں اپنے اصل موضوع کی طرف۔ ناظرین، ایک عادت کو ہمیشہ کے لیے اپنے گھر سے ختم کر دیں تو انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو تمام جسمانی امراض سے اپنی پناہ میں رکھے گا اور آپ کی کامیابی کی راہ میں حائل ہونے والی تمام رکاوٹیں اور آپ کی کامیابی کی راہ میں حائل تمام رکاوٹیں دور کر دے گا۔ اب آپ کے ذہن میں یہ سوال ضرور اٹھے گا کہ وہ کون سا ایسا کام یا چیز ہے جس کے کرنے سے آپ تمام جسمانی امراض سے بھی محفوظ رہ سکتے ہیں اور کامیابی کی منازل بھی آسانی سے طے کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین، جب بھی آپ صبح اپنے بستر سے بیدار ہوں تو اپنے بستر کو لپیٹ کر ایک کونے میں رکھیں، کیونکہ جو بھی انسان صبح نیند سے بیدار ہونے کے بعد اپنے بستر کو ویسے ہی چھوڑ دیتا ہے تو وہ بستر سارا دن ایسے ہی پڑا رہتا ہے، تو اس بستر پر شیطان اپنا بسیرا بنانے لگتے ہیں۔ اور یوں جب انسان سارا دن کے بعد رات کو پلٹ کر اسی بستر پر سوتا ہے تو وہ روحانی اور جسمانی امراض میں مبتلا ہونے لگتا ہے، جس سے اس کی صحت دن بہ دن پست ہونا شروع ہو جاتی ہے اور اس کے بنتے ہوئے کام بھی بگڑنے لگتے ہیں اور کامیابیاں اس سے دور بھاگنے لگتی ہیں۔ اس لیے جب نیند سے بیدار ہوں تو بستر کو لپیٹ کر ایک کونے میں رکھ دیں اور رات کو جب دوبارہ بستر بچھائیں تو اللہ پاک کا نام لے کر بچھائیں۔ اس طرح جب آپ آرام کرنے لگیں گے تو اللہ پاک کی رحمت آپ پر برسنا شروع ہو جائے گی۔ اس طرح آپ ہر طرح کے مرض سے محفوظ رہیں گے اور کامیابی و کامرانی کی راہیں اللہ پاک آپ کے نزدیک سے نزدیک تر کرتا چلا جائے گا۔ ناظرین، یہ تھی ہماری مختصر سی ویڈیو، ہمیں امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس کے علاوہ اگر آپ اپنی شخصیت کو مزید نکھارنا چاہتے ہیں اور چاہتے ہیں کہ اپنی زندگیوں میں کامیاب ہو جائیں تو ہم سے اپنے نام کے اعداد کے مطابق اسم اعظم جان کر اس کی تسبیح کریں، انشاءاللہ آپ کی ہر جائز خواہش پوری ہوگی۔ اسم اعظم جاننے کے لیے ڈسکرپشن میں دیے گئے فون نمبرز پر رابطہ کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔